علی سے تشہد، تھوڑی ایکو کھولنا جی، علی سے تشہد جدا کر رہا ہے، تو پھر تو مصلی پہ کیا علی سے تشہد جدا کر رہا ہے، تو پھر تو مصلی پہ کیا کر رہا ہے، علی سے تشہد مالک تعالی سلامت رکھے، انتہائی شکریہ، مالک پاک تھوڑی عزت اضافہ کرے، اللہ وہ ہے جس سے وجہ اللہ بھی سجدہ کرے، اللہ وہ ہے جس سے رحمت للعالمین بھی سجدہ کرے، ہن جس بادشاہ نو، جس خالق و مالک نو علی اور رحمت للعالمین سجدہ کر دے، ہن پھر میرے جیسے گھٹیا دی اس سجدے دی کی لوڑ ہے، انہوں سانو لوڑے، توجہ فرمانی ہے۔ میں ایک جملہ اس واسطے پڑھیا ہے تاکہ جنہاں دا میدا خراب ہے، چلو کامران دی گل سن کے تھوڑا جہا ہاضمہ ہو جائے، میں اکثر بدل کے پڑھ دینا، لیکن آؤ تہانوں وہ سناواں جو میرے اندر ہے۔ کون ہے علی بادشاہ؟ ایک بندہ اس معیار تے خراب دے دے، میری اوقات تو زیادہ ڈھیر سونی داد دیتی ہے، میرے عقیدے دے برابر ایک بندہ دے دے، میں راضی ہوں جی۔ شیر اپنے ماتمیوں دی بزرگاں نے کر رہے ہیں، کون ہے علی بادشاہ؟ محمد کی امیر سے مرتضی ہے، تبھی لو یزل نے ید اللہ کہا ہے، سجدہ علی جو ادا کر رہا ہے، خدا کی عبادت خدا